بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبتحي الذي سمي في السماوات بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الأبدية الدائمة السرمدية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من يوم عداوتهم وظلمهم وغصبهم إلى لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد. صلى الله عليه وسلم. سب کا پہ دعا ہے خالق کائنات جی بارگاہ میں، اساں جا خالق اے اساں جا مالک ہے، تو کہ واسطہ محمد آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام جی عزت عظمت جو اساں جی ہن قلیل عبادت کی پہی بارگاہ میں قبول فرمائے، پالنہار محمد آل محمد صدقے بانیان مجالس جی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، پالنہار جہ جہ مکھے دعا جی لچایا ان دعاؤں مستجاب فرما، پالنہار محمد والے محمد صدقے جے کہ مومنین پریشان حال دی پریشانی دور فرما، پالنہار محمد والے محمد صدقے شیعان امیر المومنین دنیا جے جے کنڈا کرسے میں آباد ہیں، ان جی مال جان عزت ناموس آبرو جی حفاظت فرما، پالنہار اساں سبھی کے سیرت آل محمد ہلن کی توفیق نصیب فرما، پالنہار محمد والے محمد صدقے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف جل ظہور فرما، اساں کے امام جعوانی انصار میں شمار فرما، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، دو مرتبہ سورہ اخلاص، پانچ مرحومین کے لیے، خاص طور زوار امام بخش ناگری جی مرحومین کے لیے، اساں محقیر جی مرحومین کے لیے، محتم میں مدرسے مکتب حلویت علیہ الصلوۃ والسلام جی مرحومین کے لیے، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، دو مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى محمد، صلى الله عليه وسلم، منزل شباب محمد، صلاة على محمد وعلى محمد. مکمل قرآن نور آهي، سجو جو سجو قرآن نور آهي، ان نور میں جو سجو قرآن نور آ، ان میں ایک سورت آ جن جو نالو آ نور، ان سورت نور میں ایک آیت آ جن آیت کے آیت نور چوندا ہے، مون تمہاں جے سامو ان سورت نور جی آیت نور جی تلاوت جو شرف حاصل کرو، ڈسن چاہے تو تا کیے بدھو دا میں کو نہیں لیا سا طبیعت میں اتری ٹھیک کو نے گا بڑی بڑی محتمے میں آلا ہے مدرسے جو حکم ہوئے
اني کرے آيو بيو ستے زوار جو پہ آدو اسائے وڈوا اني کرے محاضری بھرائی غری جان پنے مل سئی پر جگرے تاہا کچھ سچنے مرے بو دھندو تھی سکتے ماں کچھ پڑی اٹھا نارا حیدری پاک پیغمبر جو فرمائن تھا سيقول من بعد فتنة مؤلمة ان قريب مكا توي هيك تاريخ اي اندھیر فتن پھیلی ویندو بسم الله توجہ ان دي منها من تمسك بالعروة الوثقى ان فتنه ما هو نجات پائندو جه الله دي مضبوط رسي کے مضبوطی سان پکڑے ہو تکہ پوچھو يا رسول الله يا الله جي مضبوط رسي کیڑی ائی او رسو کیڑا جن جي جھلڑ سا جن جي پکڑ سا جن سن متمسک رہن سا جن ۾ ڈنگ جڻ سا نجات ملندي فرمايو ولایت سيد الوصيين وها عروة الوثقى والله جي مضبوط رسي سيد الوصيين جي ولايت آهي قيل يا رسول الله يو سيد الوصيين كيرا ہے من سيد الوصيين پاک پیغمبر فرمائن تھا امير المؤمنين وري پوچھن سا يا رسول الله و امير المؤمنين كيرا فرمائن تھا سيد المسلمين يا رسول الله يو سيد المسلمين كيرا فرمائن تھا امام المسلمين من بعدي سيد المسلمين هو جو مکھا پوئے امام حجت جو حاجو يا رسول الله او امام كيرا توها جاكو فرمائو اخي علي بن ابي طالب ان يام سوز من ايت و موت و فالي يا حدري بسم الله بسم الله هاني جملة جمع جيكي دل کرئی امام من بن رسول دی نظر میں اللہ دی نظر میں علی امام جناب سیدہ جا ایام ہم یہ کرے بی بی جے بارے میں آؤں کچھ گفتگو کرنا چاہیا تو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا لفاطمة تسعة اسماء عند الله عز وجل ایک روایت مطابق بھی روایت میں ان لفاطمة تسعة اسماء عند الله عز وجل هن میں انیا وزید تاقید ان لفظ استعمال تھیو بے شک اللہ جی نظر میں فاطمہ جا نو نالا ہے مطلب چھا مطلب تا ایہ نالا اللہ رکھیا ہم فاطمہ جا اللہ جی نظر میں جڑے نالا ہن منا اللہ رکھیا ہن جڑے توہا ایسا نالو رکھنا ہوں پی ما نالو رکھی تو حکم ہوا شریعت جو تو نالو بھلو رکھو اولاد جو حق پی ما تے ایو جو نالو بھلو رکھن بیو ہر اولاد جو ایو ما پی تے تو ان کے سٹھی تعلیم دین ٹيو حق اولاد جو والدين جو ايهوا
جو هن جي سٺي جڳهه تي انگيجمنٽ ڪري بسم الله وڌيڪ ني ڪوندو بسم الله ٽائم ڪنه گون صرف نالو رکھيو شريف بسم الله معاف ڪجو والدين نالو رکھيو پر کم شريف نالو پر جدي الله ڪهندو نالو اللہ نالو رکھے فاطمہ من وہ فاطمہ ہی ہے ہاں چھا ہے مطلب فاطمہ چھا کی چبوا کوئی عرض کر دوں پہلو نالو فاطمہ الصدیقہ اللہ کی کے صدیقہ کہے صدیقہ مطلب مرا یوں جو نا سچ گلائیں البتہ ہی تھی ہوا مبالغہ گھنو سچ گا لائن ہن ہنے مطلب سا سچ گا لائن ہن رکو کون سا مربوط بنے ذہن میں کو یعنی جہ جو کردار جہ جی گفتار اللہ دے دربار تائی بیٹھل ہوے ان کے فاطمہ تے انہیں گے صدیقہ کیا منہ کردار میں بھی فاطمہ صدیقہ ہے کدے کدے یہ بس انسان کالائے سچ دو اور کم سٹھا کون دے سیدہ فاطمہ کے صدیقہ انہی کے لئے کوئی چھا چھا من یہ رکھو سچ کوئی سنگا لائے نا ہن جی ہر گال سچ ہن جو ہر قول سچ ہن جو ہر فعل سچ ہن جو ہر عمل سچ جتھے مکمل سچائی ہے ان کے سچی کا جو نام بسم اللہ فاطمہ کے فاطمہ چھو جو نام 8-10 روایت میں جن میں 5-6 سبب بیان کر رہے ہیں صرف ایک دن نہ اشارہ کرے فاطمہ من الشر فاطمہ جو نالو فاطمہ ہے نہیں کہے گا جو فاطمہ کے ہر برائی کا پاک کرے جی کیا ہر برائی کا پاک ہو جائے اللہ کی طرف آؤ ہائی معصومہ ہے ہر جتنے ہر برے جکرے چوے بھی ہوگی ہم کو حق کا چودہ گفتار میں بھی کردار میں بھی آہے نا جن توجہ ہے پریشان تو کون تھی بسم اللہ ماں خطیب کو نا ماں ایک لیکچر دیندو جکرے سٹھنے مونے کو دھندا ہو تو ماں جلدی جان چھڑی دلتا ہے صلاة محمد و اللہ بیری بیٹھے ہیں بس ہر طرح کی برائی کا چاہے وہ قول واری برائی ہو جائے چاہے وہ فعل عمل واری برائی ہو جائے جن کے اللہ ہر برائی کا پاک کرے انہیں گے فاطمہ سے بیری بیٹھے ہیں فاطمہ کے فاطمہ انہی کے رسلی ہوا ہے چاکر کر فاطمہ پہلے شیئن کے جو رکھا چھڑائیں دی ہنے دیکھو فاطمہ سا محبت کندو فاطمہ ان کے چھڑائیں دی ہنے مجھے وہ حضرت سلمان واری روایت دیکھا پیغمبر جن حضرت سلمان کے فرمائی انہی کو حکم اسم عرض کہیں ہو یا سلمان من احب ابنتی فاطمہ جے ہیں مجی نیانی فاطمہ سان محبت کئی اوہو موسان گد مجھے درجے میں جنت میں ہوئی
فهو في الجنة معي موسى قد انا نبي جو مقام کڑو ہے جنت میں وہ پانچ سو اللہ ومن ابغضها جے فاطمہ سا بوز رکھیو جے فاطمہ سا کینو رکھیو جے فاطمہ سا دشمنی رکھی فهو في النار وہ دوزخ میں ہو لو پر ہن ایک جملہ چاں جنت آهي شيعان فاطمه جي دو وقت الله خلقي دشمنان فاطمه ما شاء الله يا سلمان حب فاطمه ينفع فاطمه جي محبت فائدو ديندي کیڑو فائدو سو کا ودھیق مقامات تے فاطمہ دی محبت انسان کی کمی دی ایسا رہا سب کا معمولی الموت موت وقت فاطمہ دی محبت کمی دی الحشر حشر میں فاطمہ جی محبت سکرات میں سکرات موت فاطمہ جی محبت القبر قبر میں فاطمہ جی محبت پاک پیغمبر فرمائیں تھا جی کا من رضیت ابنتی فاطمہ جی کا مہجی نیانی فاطمہ راضی ہے آؤں کو نکھا راضی ہے توجہ کرو جے کا مہجی نیانی فاطمہ زہرا راضی ہے آؤں رسول انکھا راضی ہے اے جے کا ماں راضی ہے اللہ انکھا راضی ہے اگتے فرمائن تھا ہاں ایک جملہ بدھائیں گے پاؤں کو جی سبنی کے چاہاں دو مجھا دوستو جہ کے ونے رضی اللہ جو لیکن ایک رو خیال رکھو ہی ہو لکھو تو فاطمہ راضی آہے یا نا محمد آر محمد بلند تر سلوان اللہ سلمان جیکھا مہجی نیانی فاطمہ زہرا ناراض جیکھے فاطمہ دمریلا آؤں محمد انتے دمریلا جیکھے ماں دمریلا انتے اللہ دمریلا ہاں آچو اصل آیت اللہ نور السماوات والارض اللہ زمین آسمان جو نور ہے ہاں لفظی ترجمہ بدھائے گا وہ مطلب بدھائیں گے اللہ جو نور جو مطلب اچھا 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 اللہ نور السماوات والارض اللہ آسمان اے زمین جو نور ہے ہن تو مت یہ تعبیر صرف تن طریقے سے صحیح ہے مثال ما چا زید عدالت کندڑا ہے یہ تو ٹھیک ہے صحیح ہے پر ما چا زید عادل ہے صحیح ہے پر ما چا زید عدل ہے عدالت ہے جو نا یہ ان وقت تئی گال صحیح نہ تھی دی جس تئی تو طریقہ نہ اپنایو گرامر جو مسئلہ انہی کہہ تو بس انہی کے اس میں فاعل کی معنی میں وٹھو چوس زید عدالت کندڑ ہے یا وری چوس زید ذو عدل زید عدل وارو ہے یا کیوں طریقہ یا تو زید مجسم عدالت ہے ہاں ہی نہیں اللہ نور سماوات والا اللہ آسمان میں زمین جو نور ہے مانا چھا مانا اللہ روشنی ایندڑا ہے زمین کے بھی آسمان کے ہن ایکڑو مطلب ہی
اللہ جے روشنی جن جو مطلب ما الہی شیو تھوڑو ہٹ ہٹ کوشش کیا ہٹ طریقے سے پیش کیا کہ تا سب جا سب سمجھی جا تو اللہ جے نور جن جو مطلب شاہ ہے یا اللہ روشنی بس جگہ روشنی نہیں اللہ نے نہیں چندر کے روشنی نہیں اللہ ستارن کے روشنی نہیں اللہ یہ روشنی ان کی کی ہجے کرے ملی واہ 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 يا روشني فاطمة زهراء جي كري انهن کي ملي بس الله جي نور هجڻ جو مقصد ڇا آهي ته الله هدايت ڪندڙ آهي زمين کي به آسمان کي مثل نور هي ته مشڪات ان جي نور جو مثال مشڪات وانگر آهي هاڻ مشڪات ڇا آهي مطلب عرض ڪندس ٿورو ذهن ۾ رکجو مشڪات پرانے زمانے میں جگہوں میں اندر ایک جگہ ٹھائی دا جے میں ڈیو رکھلا ہوا او اڑی جگہ ہوندی جے میں جتری بھی ہوا طوفان ہو جے ان ڈیے کے وسمائے نہیں سکے وسائی نہیں ڈیو برن تو بھرے چھاد اڑی محفوظ جگہ جنالو مشکا توجہ مثال نور ہی کا مشکات ان جے نور جو مثال مشکات وانگر ہے فیھا مصباح ان مشکات میں ٹیو ہے چراغ ہے المصباح فی زجاجۃ ڈیو چراغ ایک شیشے کے فانوس سمے ہے ایک شیشے کے فانوس سمے ہے ازوجاجت انھا کوکب دریج او جو شیشے جو فانوس ہے وہ ایڈو تے چمکے تھو جیے چمکندڑ ستارو ہارے مشکات چاہے توجہ اللہ جو جو مثل نور ہی کا مشکات اللہ جو نور جو مثال مشکات وانگر لفظ تبدیل کرے جو اللہ جو نور جو مثال فاطمہ مشکات سے وہ فاطمہ ان جے بطن میں فیہا مصباح شکم فاطمہ میں حسن ہے شکم فاطمہ میں حسین ہے فاطمہ اور ان میں یہ روشن ہے یہ برے پئی تھی یہ چمکے پئی تھی یہ ستارہ چمکدا ہے روشن ستارہ انہی آیت کھپڑے والی آیت فی بیوت نزل اللہ ان ترفع و یذکر فی اسمہ کچھ گھرن میں اللہ اجازت دینی ہے ہن پہلے ایک جملہ چا فاطمہ جل ہے عظمت فاطمہ جل ہے ایک جملہ چا معصوم جی نیانی توجہ کرو لفظ معصوم جی نیانی معصوم جی گھر والی معصوم پیغمبر معصوم جی نیانی معصوم جی گھر والی علی علیہ السلام نمن توجہ ہے نا یار ہن معصوم جی ما یہ ہے فاطمہ جدی یہ آیت نازل تھی فی بیوتن اذن اللہ کچھ گھرن میں اللہ اجازت اللہ جی اجازت مطلب چھا ہے اللہ جی اجازت جو مطلب منا اللہ جو آرڈر اللہ جو حکم اللہ جو امر اللہ امر کیو ہے کچھ گھرن کے لائے تو انہاں جی تعظیم کئی ونے ان ترفع انہاں جی تعظیم کئی ونے انہاں جی توقیہ کئی ونے انہاں کے مٹھا ہوئے ونے انہاں جو مرتبہ ودھایا ونے انہاں کے آدھو آدھو جھکیو ونے پہنجو سر جھکایو ونے اڑا گھرن
جن میں صبح شام اللہ کی ساراہ کی ویندی ہے اذن اللہ انظر فی بیوتن کچھ گھرن میں اذن اللہ اللہ اجازت دی ہے چھا ان ترفع جو انہن کی رفعت کی ہوئی ہے انہن جو مرتبہ انہن کی شان انہن جو مقام انہن کی تعظیم انہن جو احترام کیو وجے انن گھرن میں اللہ جو نالو کھیو ویندو ہے یذکر فی حسبہ ویسبح فیہا بالغدو والآصال انن گھرن میں صبح شام اللہ جی تسبیح کندا ہے یسبح کہ رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ اللہ جا اڑا تے مرد ہیں اڑا تے مرد مجاہد ہیں جے کہ صبح شام اللہ جی ذکر میں مصروف رہندا انہن کے فاپار تجارت تے دیتی رہتی اللہ جا ذکر کا غافل نہ تھی کرے پر ہانے کچھ اڑا ہیں جے کہ ہر حال میں اللہ جا ذکر میں خدا سورہ جمعہ میں اللہ چاہتے ہو واذا راو تجارت ان اللہ ان فزو الیھا اے رسول کچھ اڑا ہیں تو ہا جے کویا نماز پڑھن والا جدی ہے تجارت واپار دسن دا تو کہ اکیلے نماز میں چھڑے تیرے ہلیا ہو جا تھا تو سمجھ میں آئی تو کچھ اڑا ہیں جے کہ کہیں بھی حال میں اللہ دے ذکر کا غافل کنن کچھ اڑا ہیں جے کہ رسول جی نماز دے ہوتے پہ اللہ دے ذکر کا غافل سبحان اللہ سوال یا رسول اللہ یہ کیڑا گھر ہے توجہ ہے یہ کیڑا گھر ہے من حاضر بیوت ما حاضر بیوت یہ بیت کیڑا ہے یہ گھر کیڑا ہے جنہاں دے بارے میں تو حکم دینوا تو انہاں دی تعظیم کی وجہ انہاں جو احترام کی وجہ پاک پیغمبر فرمایا بیوت الانبیاء نبیوں دا گھر نبیان یا گھر روایت جملہ تفسیر عبدالر المنصور میں حافظ جلال بن سیوتی بین کتنی اہل سنت عالمان لکھیو ہے مہانے وقت کو نہیں تو نتو عرض کر سکا صرف ہکڑے عالم جو نالو کھائیو آئے وہ بہنجی تفسیر میں عبدالر المنصور میں لکھے دو تہتے حضرت ابو بکر اٹھی کرے اجتے بدھی کرے توجہ کرنے سے اٹھی کرے اجتے بدھی کرے اشارہ کرے تو الہ بیت علی و فاطمہ علی فاطمہ جے گھر طرف اشارہ کرے تو یا رسول اللہ تھا ہی گھر بھی انہیں مجھا ہے توجہ سے یا رسول اللہ چاہی گھر پہ انہاں نے مجھا ہے پاک بگر فرمائے نام من افاضلہ ہاں فاطمہ یعنی یہ جو گھر انبیاء جے گھرن کھا پہ افضل اللہ محمد محمد بلندر سلوہ جہ گھر جی تعظیم جو حکم اللہ پنجے کتاب میں جنو ان گھر کے نبی جی شہادت کھا کوئے عجیب انداز سان پرسے لائے گد تھیا میں ادب سے پڑھن آدھی آئی ماں ہارٹ پیشنٹ آئی نہیں کرے مسائب گھنوں نہ پڑھن صرف چند جملہ بھی جی ذکر مصیبت جا جکرے تھوڑو پہنجے دلین کے پہنجے ذہن دماغ کے مدینے رہو کھڑی ہلو سوچو تہن دنیا میں رسول نہ رہو رسول جی نیانی کے پرسے دین دے لائے مسلمان عجیب انداز اپنایا اساں وٹ تہاڈ جڑے کو ہی دنیا تا لاڈن کر ویندا چنگو مرس
ان يكون هناك نياني هجي خاص طور عورتون وديون عورتون اندي وحن هن وقت انك دلاسة دي وحن لیکن فاطمہ کی ان جي بابا جي شهادت جو کیا پرسو دنو ہو باہر کھنی آیا دروازے تے کاٹھیوں کھنی آیا دروازے تے باہر کاٹھی چھوڑ کھنی آیا پنسی رین جو انداز پر عجیبا کہ یا علی فاطمہ زہرا کے چو یا دیہ جو روئے یا رات جو روئے اسا جو ننجیوں خراب چنجیوں عجیب مسلمانا رسول جی شہادت کا پہ رسول جی نیاری پنجے بابا تے روئے نکاہے تھی لیکن روئے نتھے دن ہو دے مدینے کا باہر امیر مومنین ایک گھر ٹھہرایا جو کہ بیت الحزن سجن تھا سیدہ حسنین ساگت کچھ بین خواتین ساگت مدینے کے باہر بیت الحزن میں ونی کرے روئی دیو انہ جی آدھا ہوتا سائبان ہوئے ورن ہویا ایک ورن ہوئے انہ ورن جی ہٹھا بی بی روئی دی ایک تو پیرا انہ ورن کی پھٹی ہوئے ہوئے انہ گھر کے جو کہ مدینی جے باہر پھیلے انہ گھر کے ڈرائی ہوئے ہانے آیا ہم دروازے سے باہر کھڑی کرے ابو الحسن علی کے گھڑو فاطمہ حجت خدا ہے فاطمہ کی اطاعت علی کے واجب ہے اڑ میں الہی مطلب چھڑے نہ ان کے بیان نہ کروں جو وقت کی قلت کے کرے فاطمہ جو ہن گھر میں تہا جی نبی جی نیائی فاطمہ زہرا پہنچے باہر سجد رہے تھی جے کو بھوجے علیہ کے کٹھو جے نا تا سا ہے دروازے کے پاس صرف دھمکی نہ دی رہا ہے ایک دفعہ بھی کون جو حملو یوں ذہن میں رکھ لو یہ کون تھو جو آیا ہی کئی مرتبہ پہلے ہی ڈیو حملو جے حملے میں دھمکی دینا کا کوئی دیر نہ دیو باہ دنو باہ لگے ہو صرف بائیو انتظار کنا دروازے سڑے پہ ونجنی لت سہنی کرے دروازے کے کیڑے اٹھن فاطمہ زہرا ان گھر دیوار دے وچ تے ائے کی گل کے یہ در دیوار دے وچ میں آن دے تو ان گل دی کیفیت اچھا تھی جی فاطمہ زہرا کے در دیوار دے وچ میں کیڑی اونچی بجولی دی ویو فاطمہ زہرا یو اترا صرف نہ کیو اگتے ودھا اگتے ودھی کرے علی مولا جی اچھی میں رسی بھی جھی کرے ہارے ٹھکن تھا ائی انہ دروازے میں کچھ کو کال کی جھمبی خوب ہے فاطمہ زہرا دی پہلو میں ان بتا دے فاطمہ دے کیڑا کیڑا مصائب آیا چار مصیبت مل گئے صرف اشارہ رسول جی نیانی ایڑھا تماچا حیام جو رخسار نیلا تھی پیا رسول جی نیانی ایڑھا تازیانہ حیام جو اتنے نشان ایڑھو جو جی لگے تو تاویز کے بدل گئے رسول جی نیانی کی اترو تماری انو جو دعا کرے تھے اللہم عجل وفاتی سریا اے اللہ فاطمہ سے جلدی موجے تاکہ فاطمہ زہرا رنجن مصیبت الماؤنے جی جا جنہیں علی کے وجہ وجن پر علی جی ابا میں فاطمہ زہرا جو حد
ما آخری جملہ پڑھا گا جکرے نیجے فاطمہ زہرات تو روئے رکھے تو امام فرمائیں تھا شرم کرے نہ رو یہ رو جیئے پور ہی ماج جوان پٹے جی لاستے ہوئے نکھڑی ہے فاطمہ زہرات جو حق اہلی جی عطا دیا ہے ہو اہلی جی جیچی میں رسیمی جی کرے چھوٹے ہو جن تھا جنہیں جو چھکی دا رہا تو فاطمہ زہر آئی ہے جیئے یہ شیخے چھکی ہوئی جو آئی ہے چھکی جی علی ہوئی چھکی جی علی لیکن فاطمہ زہر آئی یہ دامن محب نہ چھڑی ہو ہانے کہیڑی جگہ آئی انہیں جو ہی فاطمہ زہر آئی انہیں چھڑی دی انہیں ایک شخص تھا تازیان وقتو تی روایت میں تہتے تلوار وقتی تلوار دے خلاف تھا فاطمہ زہر آئی جو رہے تھے فاطمہ زہر آئی نے پاس ایڑا تلوار ہیں تی روایت میں تہتے تازیانو زور سا ہلائے ہلائے کرے ایڑا تو زور سا ہی جو فاطمہ زہر آئی جو ہے پہلی جی دامن ماں چھٹیو کہ یاری اللہ کے حوالے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلْبٍ يَنْقَلِبُونَ قال الحار محمد وعلى محمد السكي اسا جہن قلیل عبادو کی پہنجی بارگاہ میں قال الحار جہن جہن مکہ دعان لچے ورم سبنی دینی جہن دعا وقبول فرما محمد وعلى محمد السكي جہنکے پریشان ہیں جو پریشان ہیں دور فرما قال الحار محمد والے محمد رسول کے جتے بھی امیر المومنین جے منجن وارا شیعہ محب رحم تھا انہوں سبنی جی مال جان عزت آبرو حیثیت حفاظت فرما پرنہار جے کی حاجتوں کھڑی آئے ہیں تو بہتر جانے تو کہیں جے دل میں کیڑی حاجت آ تو دل جا راز ہے مجھا اللہ بہتر جانے تو جے کو بے فاطمہ زہرہ جی مصیبت میں ہتے گھن چھوا ایکا حاجت رکھے تو فاطمہ زہرہ جے ڈکھے پاسے جو بھاس دو پرڑھارا انہیں جو بھوئے دعا ہوں یہاں جو کیوں پوری فرما مجھا اللہ تو کے واسطہ ہے محمد وائے محمد عزت عصمت اساں جا گناہ نے صغیرہ کبیرہ معاف فرما اساں جے مرہومین جکے بہن پنڈال میں موجود ہیں یا بانیان مجالس ہیں زوار امام بخش ناگری یہ مرہومین سبنی مغفرت فرما ربنا وتقبل منا انک انت السمیع العلیم